بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی کے اندر پاکستانی کونسلٹ کو بند کر دیا گیا, اور آپ کو بتاتے چلیں کیا صورتحال ہے, کیوں کیا گیا. اس سے پہلے آپ سے گزارش کریں گے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ اسی طرح اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں گی. پاکستان کونسلٹ کو دبئی میں بند کر دیا گیا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ پاکستان کونسلٹ کو 3 دن بند کیا گیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ ادھر جو بھی کرونا کے جو جراثیم ہیں اس کو مارنے کے لیے اس کو واش کیا جائے گا, اس کو دھویا جائے گا, اس کو دوائیاں لگائی جائیں گی, میڈیسن لگائی جائیں گی, جو ہے شاور کیا جائے گا تاکہ کرونا کے جراثیم اندر نہ رہیں. 3 دن کے لیے آج پہلا دن ہوگا, کل دوسرا, پرسوں تیسرا, پھر چوتھے دن اوپن ہو جائے گا. بال یہ کچھ اپڈیٹ تھی. آپ نے اگر پاکستان کونسلر میں کوئی کام ہے تو آج کل پرسوں نہ جائیں تاکہ آپ کا ٹائم بھی ویسٹ نہ ہو, اور آپ لوگ اپنا اب جانا ہے تو اب آپ آج منگل ہے, بدھ, جمعرات, جمعے سے اوپن ہوگا. جمعے کو ویسی چھٹی ہفتے سے. تو بار یہ کچھ اپڈیٹ تھی. میرے آپ سے شیئر کرو, اپنا خیال رکھے, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا.